بسم الله الرحمن الرحيم. جي معزز سامعين وناظرين، آبكو خوش آمدید کہتے ہیں. ویلکم، مرحبا بكم للجميع. آج کی ویڈیو میں سورۃ الفیل تجوید کے ساتھ ورڈ بائی ورڈ سیکھیں گے انشاءاللہ تعالی. اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے، ہمارے اسلامک چینل کو سبسکرائب کیجئے. ہمارا ایکسٹرا چینل ہے قرآن ہوسٹ، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ سے ریکویسٹ ہے اس کو بھی سبسکرائب کیجئے. تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں سورۃ الفیل بلا تاخیر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَّأْكُولٍ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَّأْكُولٍ
وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا. چینل کو سبسکرائب کیجئے. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.